अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू इस्लामाबाद, वेलकम टू सियासत डॉट पी के। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। इस वक्त मैं नादरा हेड ऑफिस में मौजूद हूँ और नादरा की जानिब से एक ऐसी डेवलपमेंट की गई है, एक ऐसी अचीवमेंट, एक ऐसा मैकेनिज्म लाया है जो पूरी दुनिया में इस वक्त कहीं पर भी नहीं है। पाकिस्तान वो पहला कंट्री बना है जिसने शनाख्ती कार्ड को डिजिटलाइज कर दिया। ये सारा मामला क्या है, तफसीलात क्या है, ये डिटेल्स क्या हैं, ये आपके सामने रखते हैं और साथ साथ चेयरमैन नादरा से आपकी मुलाकात करवाते हैं। वो खुद आपको बताएंगे कि अब शनाख्ती कार्ड बनवाने के लिए आपको नादरा हेड ऑफिस, नादरा ऑफिस जाने की जरूरत नहीं है। आप अपने घर में बैठे, अपने बिस्तर पर बैठे रहें और वहां से होकर आप कैसे शनाख्ती कार्ड बनवा सकते हैं, इसके लिए चलते हैं और नादरा चेयरमैन से मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत डॉट पी के देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। इस वक्त नादरा हेड ऑफिस में मौजूद हूँ। लैंडमार्क अचीवमेंट, पाकिस्तान के लिए तारीखी लम्हात हैं जो हम लाइंस में खड़े होकर शनाख्ती कार्ड बनवाने की कोशिश किया करते थे और फिंगरप्रिंट्स की झंझट हुआ करते थे, वो सारे ख़त्म कर दिए गए हैं और कौमी शनाख्ती कार्ड को अब बाकायदा डिजिटल डॉक्यूमेंट वॉलेट में तब्दील कर दिया गया है। ये सारी टेक्नोलॉजी क्या है, ये सारी साइंस क्या है और ये कितनी बड़ी अचीवमेंट है नादरा के लिए, और पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसने ये चीज़ अचीव की है। इस पर बातचीत करने के लिए चेयरमैन नादरा तारिक मलिक साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से सर? ठीक अल्लाह है, का शुक्र, बिल्कुल। व्हाट वाज द थॉट, कहाँ से आपने ये थॉट कंसीव की, कहाँ, ये कितना लंबा सफर था एंड देखिए, ये सारी चीज क्या? मैं इससे पहले यूनाइटेड नेशन में चीफ टेक्निकल एडवाइज़र था, 130 मुल्कों को देख रहा था और वहाँ लीगल आईडी की रिजीम को ही देख रहा था कि लीगल आईडी कैसे दिया जाता है, क्या उसके स्टैंडर्ड हैं, क्या आइडेंटिटी लाइफ साइकिल है और उस आइडेंटिटी का के क्या यूजेस हैं सर्विस डिलीवरी इम्प्रूव करने के लिए, गुड गवर्नेंस के लिए। तो वो मैं लिखता रहा कि अगर मुझे पाकिस्तान का मौका मिला तो कौन से वो इनिशिएटिव ऐसे मैं करूं कि जो इन 130 मुल्कों में भी नहीं हुए और पाकिस्तान पॉयनियर बने, क्योंकि पाकिस्तान पॉयनियर था। हमने मल्टी बायोमेट्रिक सिस्टम जब आगाज़ किया इम्प्लीमेंट करने का तो हम दुनिया में तकरीबन पहला मुल्क थे। जब हम 75 मिलियन लोगों को आईडी कार्ड दे चुके तो इंडिया को ख्याल आया कि ये सिस्टम अच्छा है, हमें भी अपनाना चाहिए। तो इंडिया जो है हमारा फॉलोअर था। इसी तरह जो हमने एक्सपेरिमेंटेशन की कि आईडीपीज का क्राइसिस हुआ, इंटरनली डिस्प्लेस्ड पीपल का, या कोई डिजास्टर मैनेजमेंट की तो वतन कार्ड हमने इंट्रोड्यूस कर दिया कि सैलाब से मुतासरीन लोगों को कैश कैसे देनी है। तो वो दुनिया ने हमसे सीखा। हमने एक ऐप और एक प्लेटफॉर्म जो है उस इजाद किया। ऐप जो है वो एक खास फंक्शन और प्रॉब्लम को एड्रेस करती है। आईडी पाकिस्तान जो, हाँ जी, पाक मोबाइल ऐप आईडी की जो है, और जो प्लेटफॉर्म है वो हमारे पाकिस्तान की इंडस्ट्री के लिए है, एंटरप्रेन्योर्स के लिए है, बैंक्स के लिए है, मिनिस्ट्रीज, डिपार्टमेंट, एजेंसीज के लिए। ठीक है, ये दो इसमें मवाजना करना बड़ा जरूरी है। हाँ। अच्छा, तो जो हमने ये देखा कि लोग बायोमेट्रिक्स देने जाते हैं तो क्यों ना मोबाइल फोन को नादरा का ऑफिस बना दिया जाए ताकि लोग जाए ना। अब ये एक बड़ी रेवोल्यूशनरी जो है चेंज है एक ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम में। एक गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूशन अमूमन पूरी दुनिया में अपने शहरियों को बुलाता है अपने ऑफिस, और ये उनके घर जा रहे हैं। हम उनके घर जा रहे हैं, हम उनके लिए इतना ट्रांसपेरेंट और अपने आप को अकाउंटेबिलिटी के लिए पेश कर रहे हैं कि हम कह रहे हैं कि आपके पास जो डिवाइसेस हैं उनके थ्रू हमारे साथ करें बिजनेस। आसानी के लिए अगर हम एक एक करके शुरू करें, कौमी शनाख्ती कार्ड को डिजिटल डॉक्यूमेंट वॉलेट्स, यानी कि अब मेरे पास ऐप मौजूद है मोबाइल फोन में, वहां से मैंने शनाख्ती कार्ड के लिए अप्लाई करना है, मेरा फेस रिकग्निशन भी होगी, मेरा बायोमेट्रिक भी होगा, और उसके बाद वो जो आइडेंटिटी कार्ड बन जाएगा फिजिकली मुझे मौसूल होगा या उसी ऐप के अंदर बस वो आ जाएगा और मैं उसी तरह से उसे इस्तेमाल करूंगा। अब ये हम प्लेटफॉर्म की तरफ जा रहे हैं। ऐप तो हो गया कि आपका कार्ड बन गया, आपको डीएचएल से वो फिजिकल कार्ड भी आ गया। ठीक है। अब प्लेटफॉर्म ये है कि हम डिजिटल वॉलेट में आइडेंटिटी को ऑथेंटिकेट करना है हर उस काम के लिए जिसके लिए कि हम देखें कि बरक़ात ही है। फिर बरक़ात एलिजिबल है सेहत कार्ड के लिए, आप एलिजिबल हैं वोट डालने के लिए, आप एलिजिबल हैं
کوئی اور Financial transactions کے لیے، فائنینشیل ٹرانزیکشن کے لیے. تو اس کے لیے ہم نے کہا کہ اس کو ہم ڈیجیٹل آئی ڈی کی طرف چاہتے ہیں. ہمارا ڈیجیٹل آئی ڈی اس میں بھی ہم پائنیئر کرنا چاہتے ہیں. وہ نہیں ڈیجیٹل آئی ڈی جو ٹویٹر کا ہے, جو فیس بک کا ہے, جو ای میل ہے, وہ بھی تو یونیک ہے نا. اور کئی دنیا سیلف ساورن آئی ڈی کی طرف جا رہی ہیں کہ میں ہوں تو میں اپنا آئی ڈی بناؤں. جیسے وی چیٹ وی آر ایکسپیرینسنگ ان چائنا. ہاں جی, اور بلاک چین ٹیکنالوجی ہے. ہمارا ڈیجیٹل آئی ڈی کا کانسیپٹ ہے کہ وہی ڈاکومنٹ جو حکومت نے آپ کو دیا ہے وہ ڈیجیٹل والیٹ میں ڈیجیٹل فارم پہ چلا جائے, اور جب آپ اپلائی کریں تو آپ کو فوراً آپ کے فون پہ آ جائے. اب یہ آپ کی مرضی, آپ نے فون پہ بھی لے لیں اور جہاں ویژول انسپیکشن چاہیے وہاں وہ بھی دکھا دیں. تو ہم نے وہ پروڈکٹس, پہلا جو ایپ تیار کی اس پہ 75,000 پاکستانی سمندر پاکستانیوں نے 150 دنوں میں سکسیسفلی اپنے آپ کو ایجوکیٹ کر لیا اور کارڈ بنوائے. اسی طرح اور لوگوں نے پاور آف اٹارنی جو ہے وہ لی گھر بیٹھے ہوئے, امبیسی گئے بغیر, تو وہ بھی ویل ورسنٹ ہو گئے. تو ایک ڈیجی اسکل کا پلیٹ فارم بھی رول آؤٹ کیا جس میں یہ پروڈکٹس آتے جائیں گے تا وقت کہ وہ پاکستانی جو کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں وہ اس ڈیجیٹل والیٹ کو یوز کر سکیں. اس پہ ابھی بہت کام ہونا ہے, ٹیسٹنگ ہونی ہے, لیکن ہم نے اناؤنس اس لیے کر رہے ہیں کہ تاکہ لوگ ہمارے ڈیجیٹل پروڈکٹس کو دیکھیں, سمجھیں, پرکھیں اور ہماری رہنمائی کریں. کسی بھی طرح سے ٹیمپر نہیں کیا جا سکتا. یا ہم نے دیکھا کہ ماضی میں سر نادرا کے بہت سارے شناختی کارڈ بنتے رہے جو کہ ایک بندہ 2-3 شناختی کارڈ لے کے گھومتا رہا ہے, اور کچھ بہت سارے مہاجرین بھی تھے جنہوں نے جعلی طریقے سے شناختی کارڈ بنوا لیے تھے. اس کو ٹیمپر نہیں کیا جا سکتا. اس پہ یہی ہم ریسرچ کر رہے ہیں اور ہم اس میں ایسے سیکیورٹی فیچرز رکھ رہے ہیں کہ وہ نہ کیا جائے. وہ سیکیورٹی فیچر آن ٹاپ آف فزیکل کارڈ ہیں. ایک فزیکل کارڈ جو ہمارا ہے اس میں 31 سیکیورٹی فیچر ہیں. سو ون آف دا موسٹ سیکیور کارڈ. فورجری کارڈ کی, فزیکل کارڈ کی ناممکن ہے پاکستان میں, لیکن اس قسم کا ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی نادرا کا امپلائی مل جائے اور وہ غلط ان آتھرائز پروسیس کر لے, اس کے لیے یہ سسٹم ہے کہ جب پروسیسنگ وہ کر رہے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کہاں کیوں زیادہ ہے یا کہاں بہت فاسٹ پروسیسنگ ہے, تو ہم زوم ان کر کے اور ہم دیکھ لیتے ہیں. تو یہ جو سارا اس وقت ریئل ٹائم میں جو سارا پروسیس چل رہا ہے, اس کی مانیٹرنگ کے لیے کوئی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے آپ کی؟ جی, یہ آپریشن روم ہے. ہر روز سی او ادھر بیٹھتے ہیں, میں بھی ٹائم گزارتا ہوں اور ہم دیکھتے ہیں. مثلاً ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ میگا سینٹر کراچی میں 19 لوگ لائن میں لگے ہیں, بلو ایریا میں 15 ہیں اور لاہور میں 22 ہیں. تو یہ ایک تھریش ہولڈ سے جب زیادہ جاتا ہے, مثلاً ابھی ایوریج ٹائم 6 منٹ لگ رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں 6 منٹ میں ایک کارڈ پروسیس ہو رہا ہے. تو اگر یہ نکل جاتا ہے کہ 15-20 منٹ ایک کارڈ کو آ جاتے ہیں, تو وی دین لک کہ ہمارے اکوپمنٹ کے ساتھ تو نہیں پرابلم, یا کون امپلائی ہے جو وہ اس کو دیکھ رہا ہے, ان لائنوں کو کون ہینڈل کر رہا ہے, then we call them from here. اسی طرف آتے ہیں, لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ یہاں پر یہ ساری چیزیں بڑی افیکٹولی کام کر رہی ہیں, لیکن دوسری طرف کچھ جگہوں پر بڑی لمبی لائنز لگی ہوئی ہیں. جی جی جی. یہ کیا وجہ, لوگوں کا فلو زیادہ ہے یا انتظامیہ تھوڑی سی سست ہے وہاں پہ؟ نہیں, وہاں ڈیمانڈ زیادہ ہے سروس کی. دیکھیں, نادرا کو لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ صرف شناختی کارڈ کا اجرا کر رہا ہے. ہم اب بہت سارے کام کر رہے ہیں. ہم احساس کے کسٹمرز کو ویریفائی کر رہے ہیں, احساس پروگرام جو ہے حکومت کا. ہم یہ این سی او سی کو کر رہے ہیں کہ جو کووڈ کے ہیں. ہم فیسیلیٹیشن سینٹر ورلڈ بینک کے جو بنائے ہوئے ہیں وہ بھی ہیں ہمارے پاس. ہم ٹیمپرری ڈسپلیس پیپل کو بھی ہینڈل کر رہے ہیں. آن لائن پاسپورٹ کو بھی دیکھ رہے ہیں, آن لائن ویزا کے بھی اپلیکیشنز مینیج کر رہے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان فیٹف میں ہے اور فیٹف کی بہت ساری چیزیں ہمارے بینکنگ سے ریلیٹڈ ہیں. یہاں پر ایک چیز آپ نے مینشن کی ہوئی ہے, ڈیجیٹل کانٹیکٹ لیس بینکنگ. ہاں جی. اس جدت کے بعد, اس ٹیکنالوجی کے پاکستان پورے میں پریویل ہونے کے بعد بینکنگ کس طرح سے ڈیجیٹل ہو جائے گی؟ دیکھیں, ایک تو یہ ہے کہ جو سرمایہ دار ہے یا اشرافیہ ہے وہی بینک اکاؤنٹ کیوں کھولے. ایک تو یہ پرابلم تھا, اس کو یہ سالو کرے گا کہ آپ ڈیجیٹلی 5,000 بھی ہیں تو آپ کھول سکتے ہیں اکاؤنٹ. اور اس کے بیک اینڈ پہ ایک سسٹم ہم نے بنایا ہے, اس کو آما کہتے ہیں, موبائل اکاؤنٹ, ایزی موبائل اکاؤنٹ.
تو وہ اس میں 11-12 بینکس جو ہیں ان کے تھرو وہ بینک کھول سکے گا. اگر فائنینشیل ٹرانزیکشن بھی ریکارڈ ہونی شروع ہو گئی اور وہ اس کو ٹریس کر سکنے کی پوزیشن میں ہو گئے تو آپ کا ٹیکسیشن کا نظام بھی ٹھیک ہو جائے گا, آپ کا فائنینشیل سسٹم بھی ٹھیک ہو جائے گا, اور پھر فاٹف وغیرہ جو ہے وہ نکلیں گے نہیں. وہ میرا گول ہے وہ ہمیں فالو کریں, وہ دوسرے ملکوں کو بتائیں کہ یہ سسٹم آپ امپلیمنٹ کریں. طارق ملک صاحب, تھینک یو سو مچ سر. آپ کا بڑا کنٹریبیوشن ہے, ہم اس چیز کو بھی اکنالج کرتے ہیں, آپ کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں, اور بہت قیمتی وقت سے انہوں نے ٹائم نکالا اور ہمیں دیا. ون لاسٹ تھنگ اف یو وانٹ ٹو ایڈ اینی تھنگ. بس میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان پہ یقین رکھیں, اپنے اداروں پہ یقین رکھیں, اپنے لوگوں پہ یقین رکھیں, اور ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے. ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے. ساکی چیئرمین نادرا طارق ملک صاحب, ہسٹوریکل مومنٹ ہے پورے پاکستان کے لیے. امید ہے یہ کنسپٹ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا, اور آنے والے ٹائم میں ہم سارے اور ہماری جنریشنز اسے مستفید ہوں گی. انہیں اور ان کی پوری ٹیم کو بہت مبارک ہو. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.